हमें इन चीज़ों के बारे में गौर तो करें, गौर करना चाहिए। हाँ, इन चीज़ों के बारे में गौर करना चाहिए, गौर तो करो। थोड़ा इनके बैकग्राउंड के बारे में सोचो तो सही कि ये जो हमारी बीवियाँ होती हैं, जो किसी की बेटी भी है, किसी की बहन भी है, और उनके दिलों से पूछो कि उन्होंने किस तरह तुमको दिया है। कभी गौर किया है? आज मियाँ बीवियों में मोहब्बतें ख़त्म है, बात बंद है, बात बात पर झगड़े, और फिर इसने उससे लड़ाई कर ली, इसने उससे लड़ाई कर ली। और मेरे भाइयों, एक दूसरे की अहमियत को ना समझना। मियाँ बीवी का मकसद क्या है, मियाँ बीवी का मतलब क्या है, ये तो सोचें, इस चीज़ पर गौर तो दें। मेरे भाइयों, एक लड़की आपके लिए क्या कुछ नहीं करती है, आपके लिए क्या कुछ नहीं छोड़ती है, थोड़ा गौर तो करो। एक लड़की जो अपने शौहर के लिए पता है क्या करती है? हम कहने सुनने में बातें बड़ी छोटी लगती हैं, बड़ी छोटी कहने सुनने में हमें फील ही नहीं होता है, हम इस चीज़ के बारे में सोचते ही नहीं हैं कि ऐसा भी होता है, ऐसे कुर्बानियाँ। अब देखिए, मैं आपको एक मिसाल दूँ। जैसे हमारा कोई दोस्त है, सिर्फ एक दोस्त, पूरी पार्टी भी नहीं, सिर्फ एक दोस्त। अब उसको जब हम किसी बात पर छोड़ दें, कोई ऐसी बात हमारे सामने पेश आ जाए कि उसको छोड़ना पड़ जा, तो कितना दुख होता है ना, कितना दुख होता है। अब जब इस बात को हम ये सोचें कि अगर मैं अपने घर को छोड़कर फला जगह चला जाऊं, वहाँ मैं रहने लगूं और मुझे रहना ही पड़ेगा वहाँ, और इस बात को सोचो कि हमेशा रहना पड़ेगा। आप इस बात के बारे में सोचो तो सही। अगर आप अपने घर को छोड़कर किसी अदर जगह और जगह जा रहे हैं, यानी अपना घर छोड़कर, और वो भी हमेशा के लिए, कभी आना होगा, हमेशा के लिए किसी और के हवाले होने, गौर तो करो, मामूली बात है। इस चीज़ के बारे में सोचो तो सही। हाँ, माँ की याद बहुत ज़्यादा आएगी, बाप की याद आएगी, भाई बहनों की यादें, वो बातों का करना, वो हंसी मजाक करना, वो लड़ाइयाँ लड़ना, वो इसकी बात उसकी बातों को करना, ये बातें ऐसा रुलाएंगी, ऐसी तकलीफ़ देती हैं, ऐसा दुख देती हैं कि बंदा उनको सोच सोच कर फड़कता है, रोता है। क्यों? क्योंकि वो उसके अपने थे, उनमें उसने ज़िंदगी बिताई है। अब मेरे दोस्तों, ये तो सोचो कि एक लड़की जो आपकी बीवी बनकर आपके घर में आई है, वो अपने माँ बापों को छोड़ कर आई है, अपनी माँ को जिससे वो सबसे ज़्यादा प्यार करती थी, अपने बाप को जिसके वो लाड प्यार से बड़ी हुई है, अपने भाइयों से जो हंसी मजाक कर कर, लड़ाइयाँ कर कर, बातचीत कर कर, अपने बहन भाइयों में वो जवान हुई है, बड़ी हुई है, और उसके सामने एक वक्त ऐसा आ जाता है जिसको वो जानते नहीं है, पहचानते नहीं हैं, और उसकी वो ज़िंदगी बन जाता है। हाँ, एक बंदे से फिर उसकी शादी कर दी जाती है, जिसके लिए वो पूरा घर, माँ बाप, भाई बहन, सहेलियाँ, दोस्त वगैरह, यानी सब कुछ छोड़कर फिर वो आपके पास आती है, सब चीज़ छोड़कर। और फिर भी हम उसकी इतनी बड़ी कुर्बानी को कुर्बानी ना समझें, इसकी इतनी बड़ी कुर्बानी कि हम सोच भी नहीं सकते। और इंसान इसके बिना अकेला है, बीवी के बिना अकेला है। अब मेरे दोस्तों, ये हमारे लिए कितनी अजीम और शान चीज़ है, कभी गौर किया है? ये बीवी हमारे लिए कितनी अजीम और शान चीज़ है, कभी गौर किया है? अगर ये ना होती तो इंसान नाजायज़ कामों की तरफ, हराम कामों की तरफ, जिनाहों की तरफ, अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़ वो ज़िंदगी गुजारने लगता, हराम कामों की तरफ रुजू हो जाता, हाँ, जिनाहों में मुब्तला हो जाता, अगर इसकी हलाल बीवी इसके साथ ना होती। कभी गौर किया है? इस बीवी ने क्या कुछ नहीं किया अपने शौहर के लिए, अपने बाप को भी छोड़ा, माँ को भी छोड़ा, भाई को भी छोड़ा, बहन को भी छोड़ा, अपने घर को भी छोड़ा, जहाँ इसका जी लगता था, अपनी फैमिली में रहकर, अपने दोस्तों में रहकर, सब कुछ छोड़कर वो तुम्हारे घर में आई, और फिर उसने तुम्हारे कामों को पकड़ा, तुम्हारे कामों को करा, वो कपड़े धोना, खाना बनाना, घर की देखभाली करना, तुम्हारी जिम्मेदारी अपने ऊपर लेना, और फिर सबसे मेन काम एक तुम्हारी नस्ल को चलाना। हाँ, हम सबकी जो ये बीवियाँ होती हैं, इनका कितना मेन काम है पता है? अगर ये हमारा साथ न देती तो हम कितनी बड़ी गुमराही में हो सकते हैं, कभी गौर किया है? अल्लाह के उन हुक्मों को भी तोड़ सकते थे कि जिस पर अल्लाह ने जहन्नम में फेंकने का वादा कर रखा है। अगर बीवियाँ साथ न दें तो इंसान पता है कितनी बड़ी गुमराही में जा सकता है।
حرام کاموں کی طرف رجوع ہونا، ناجائز کام کی طرف رجوع ہونا، اور پھر اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہونا۔ جب بندہ حرام کام کی طرف جائے گا تو اللہ کے حکم کو توڑے گا، اللہ اس سے ناراض ہوگا، اور پھر جو اپنے نافرمانوں کے لیے اللہ نے وہ آگ تیار کر رکھی ہے، کبھی گمان کیا ہے، کبھی غور کیا ہے؟ سوچو تو صحیح اس بارے میں۔ میرے بھائیوں، یہ میاں بیویوں میں جو آج لڑائیاں ہوتی ہیں، کیوں ہوتی ہیں؟ ایک دوسرے کی اہمیت کیوں نہیں سمجھتے، ایک دوسرے کی باتوں کو نہیں سمجھتے، ایک دوسرے کے جذباتوں کو نہیں سمجھتے، ایک دوسرے کی فیلنگ کو نہیں سمجھتے۔ ان چیزوں پر غور دو۔ شوہر کو چاہیے اپنی بیوی کی باتیں مانے، اور بیوی کو بھی چاہیے اپنے شوہر کی باتیں مانے۔ ہاں، جیسے شوہر کہے ایسے کرے، اور شوہر کو چاہیے جیسے بیوی کہے ایسے کرے۔ میرے بھائیو، گھر جو چلتے ہیں نا، یہ رشتے جو چلتے ہیں، یہ محبت سے چلتے ہیں، پیار سے چلتے ہیں، معاف کرنے سے چلتے ہیں، برداشت کرنے سے چلتے ہیں۔ کسی کو تانے کشی باتیں کہنے سے رشتے نہیں چلتے۔ ہاں، کسی کا بغض رکھ کر، کسی سے حسد کر کر، کسی سے لڑائیاں کر کر، کسی کے بارے میں برا سوچ کر، برا گمان رکھ کر رشتے کبھی نہیں چلتے، رشتے کبھی نہیں چلتے۔ تو میرے بھائیوں، ان چیزوں کے بارے میں غور تو کرو۔ ہم اپنی ہی بیویوں سے اور بیویاں اپنے ہی شوہر سے لڑ کر کہاں جائیں گی؟ اور اللہ ہمیں معاف کرے، اگر میاں بیوی میں لڑائیاں ہوتی ہیں نا، لڑائیاں، فرشتوں کی بھی اس پہ لعنت ہوتی ہے۔ اگر ایک رات بھی وہ ایک رات آپس میں دل بگاڑ کر سو گئے، ان پہ لعنت برستی رہتی ہیں، لعنتیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ میرے بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے، میں آپ کو یہ رائے دیتا ہوں، رائے میرے خود کی ذاتی رائے۔ دیکھیے، لوگ کہتے ہیں یہ تو جورو کا غلام ہے، یہ تو بیوی کا غلام ہے، یہ تو یہ ہے، یہ تو ایسے ہے۔ لوگ کہتے ہی ہیں، یہ سب کو ہی کہتے ہیں، کیونکہ اپنی بیوی کی غلامی وہ کرتا ہے جس کی ماں نے اس کی تربیت کی ہو، جس نے عزت کرنا سکھایا ہو۔ ہاں، جس طریقے سے وہ اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر آئی ہے، اس کی اہمیت کو وہ سمجھتا ہو۔ اور آپ نے نہیں سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ سے کتنا پیار کرتے تھے، کتنا پیار کرتے تھے۔ ہاں، یہ غلامی نہیں ہے، یہ ماں باپ کی تربیت ہے۔ ہاں، ہمارے نبی اپنی بیوی سے پیار نہیں کرتے تھے، اللہ کا حکم نہیں ہے میاں بیویوں سے پیار کرنا۔ بتاؤ تو صحیح، اگر یہ حکم نہ ہوتا تو ان پہ لعنتیں کیوں برستی؟ اللہ کے نبی ہمیں یہ راستہ کیوں دکھاتے؟ آپ حضرت عائشہ سے کتنا پیار کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، جہاں سے حضرت عائشہ نے پانی پیا، انہوں نے بھی وہیں سے پانی پیا، منہ لگا کر دکھایا، ظاہر کرا کہ دیکھو میں کتنا پیار کرتا ہوں۔ میرے بھائیوں، میاں بیویوں میں اس لیے بگاڑ پیدا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کی باتوں کو سمجھتے نہیں ہیں، اور بیوی کو چاہیے شوہر کے سامنے اپنی زبان بند رکھے، اس کا احترام کرے، اس کی عزت کرے، اس کی باتوں کی عزت کرے، اور اس کے سامنے زبان دراز نہ بنے، اونچی آواز میں بات نہ کرے۔ اونچی آواز کا ہونا گھروں کو بگاڑ دیتا ہے۔ ہاں، عورت کے گھر میں اونچی آواز کا ہونا گھروں کو برباد کر دیتا ہے۔ شوہر سے اونچی آواز میں بات کرنا گھر کو ایسے بگاڑ دیتا ہے، دلوں کو ایسے توڑ دیتا ہے کہ جس کا کچھ گمان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ میرے دوستو، اگر کسی سے بات بگڑتی ہے تو اس سے اتنا بڑا نقصان نہیں ہوتا۔ امی سے بگڑے، پاپا سے بگڑے، بھائیوں سے بگڑے، دوستوں سے بگڑے، حالانکہ غلط تو غلط ہی، کسی سے نہیں بگڑنی چاہیے۔ لیکن میرے بھائیوں، اگر میاں بیوی میں لڑائی ہوتی ہے، تو دوستوں نسل کی نسل برباد ہوتی ہے۔ ہاں، اس چیز پر دھیان دیں کہ ہماری زندگی کیسی ہونی چاہیے، ہم اپنی زندگی میں کیا لانا چاہیے، ہم اپنی زندگی کیسی گزارنی چاہیے، اور ایک میاں بیوی کی زندگی کیسی ہونی چاہیے۔ میاں بیوی کو کس طریقے سے آپس میں باتیں رکھنی چاہیے۔ آپس میں ایسی باتیں نہ ہونے چاہیے کہ ایک دوسرے کے دل کو ٹھیس پہنچے، ایک دوسرے کو تکلیف ہو، ایک دوسرے کی فیلنگ کو سمجھا جائے، اس کی فیلنگ کا مذاق نہ اڑایا جائے، اس کی باتوں کو انسنی نہ کہی جائے، جو کہہ دیا ہو اس پر عمل بھی ہو، آپس میں محبت ہو۔ اللہ کی قسم، جو آپس میں میاں بیوی محبت کرتے ہیں نا، اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے، اللہ بھی ان سے پیار کرتا ہے۔ وہ آپس میں محبت کریں، اور کسی کی الٹی سیدھی باتیں کرنے سے آپس میں دل نہ بگاڑا کریں۔ شوہر کو بیوی سے کہنا چاہیے، بیوی کو شوہر سے کہنا چاہیے کہ اگر ہم میں کوئی ویسی بات ہوتی ہے جس سے دل بگڑے تو ہم آپس میں بیٹھ کر بات کریں گے، ہم آپس میں سمجھوتا کریں گے، ہمارے بیچ میں کوئی تیسرا نہیں آئے۔ میرے بھائیوں، یہ اپنی یہی تو زندگی ہے،
یہ ہم سفر یہی تو ہے، جو ہمیشہ ساتھ رہنے والا ہے وہ یہی تو ہے جو لاسٹ تک ہمارا ساتھ دے گا۔ اور یہ ہم سفر ایسا ہم سفر ہے، یہ جیون ساتھی ایسا جیون ساتھی ہے، یہ میاں بیوی کی جو زندگی ہے یہ ایک ایسی زندگی ہے جو اللہ کو راضی بھی کرتی ہے، جو اللہ کو ناراض بھی کرتی ہے۔ اور کل مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ بھی کرے گا، ان سے سوال جواب بھی کرے گا۔ بتاؤ شوہر کا حق کیسا ادا کیا، بتاؤ بیوی کا حق کیسا ادا کیا، بتاؤ زندگی کیسے گزاری۔ ہاں میرے دوستو، ہاں ان چیزوں پر غور دو۔ پوچھا جائے گا، حقوق کے بارے میں پوچھا جائے گا، زندگی کے بارے میں پوچھا جائے گا، اللہ پوچھے گا، اللہ ایک ایک چیز کے بارے میں پوچھے گا۔ تو میرے بھائیوں، ہم کو چاہیے ہم اپنی زندگی سوچ سمجھ کر گزارنی چاہیے، اپنی زندگی میں غور دینا چاہیے کہ ہماری زندگی کیسی ہونی ہے، ہمارے بچوں کی زندگی کیسی ہونی ہے۔ ہاں اللہ کی قسم، نیک بن کر رہو، خوش رہو، خوش۔ دنیا کے پاس خوب مال و دولت ہے لیکن دلوں کو سکون نہیں ہے، دلوں کو راحت نہیں ہے، دلوں میں محبتیں نہیں ہیں، دل بے سکون ہے۔ یہ دل میں دکھ رہتا ہے، تکلیف رہتی ہے، اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی۔ کیوں؟ فیملی میں محبت نہیں ہے، میاں بیوی میں محبت نہیں ہے، باپ بیٹے میں محبت نہیں ہے، ماں باپ میں اور بچوں میں محبت نہیں ہے۔ اس وجہ سے گھر تباہ ہوتے ہیں، رشتے برباد ہوتے ہیں، ماں باپ ذلیل ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے اگر شوہر بیوی سے راضی ہے اور بیوی شوہر سے راضی ہے اور آپس میں خوب بنتی بھی ہے تو ان سے زیادہ امیر، ان سے زیادہ کروڑ پتی، ان سے زیادہ ارب پتی دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ہاں جو اس دنیا میں اپنے اللہ کو راضی کر کر اور اپنے آپ کو راضی رکھ کر زندگی گزار رہا ہے، ہر حال میں خوش رہ کر دکھا رہا ہے، اس سے امیر دنیا کا انسان کوئی بھی نہیں ہے۔ ہاں آج میں اللہ کی قسم دیکھتا ہوں، اللہ معاف کرے، اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی انسان خوش نہیں ہے۔ انسان اتنا حریص ہو گیا ہے، اتنا لالچی ہو گیا ہے کہ اگر انسان کو ایک سونے کا باغ بھی دے دیا جائے نا تو وہ دوسرے کی تمنا کرے گا کہ ایک اور مل جا۔ اللہ کے بندو، اس کا حساب بھی ہونا ہے۔ یہ انسان کا پیٹ نہیں بھر سکتا، انسان کا پیٹ تو قبر کی مٹی ہی بھرے گی، انسان کی حوث قبر کی مٹی ہی ختم کرے گی۔ یہ آنکھیں جو ہماری دکھ رہی ہیں نا، آنکھیں یہ بند ہیں، بند، یہ قبر میں جا کر کھلیں گی۔ جب یہ دیکھ لیں گی منکر نکیر کو، جب یہ دیکھیں گی کیا ہو رہا ہے، قبر کا عذاب کیسا ہے، جنت کی نعمتیں کیسی ہیں، ہاں جب ان کو اس چیز کا احساس ہوگا، بتایا جائے گا، جب پوچھا جائے گا کیسے زندگی گزار کر آئے، کیا کر آئے، حرام کمایا حلال کمایا، زندگی میں کیا کیا، تب اس کو احساس ہوگا، ہائے افسوس، کیسے ہی زندگی گزار کر آیا، اتنا مال، کہاں سے مجھ پہ کچھ نہ ہوتا، کہاں سے میں فقیر ہوتا، مجھ پہ کچھ کھانے کو بھی نہ ہوتا، ایک آدھ ٹائم کی روکھی سوکھی کھا کر وقت کاٹ لیتا۔ یہ انسان میں غمان کر کر افسوس بھی کرنا، افسوس کرتے سرزمین میں دے مر جائے، حالانکہ موت نہیں ہے وہاں پھر موت نہیں ہے۔ اگر مرنا چاہے نہیں مر سکتا اور یہ افسوس کر اتنا غم میں چلا جائے، اتنا ڈپریشن میں چلا جائے تو یہ افسوس کچھ کام نہیں آئے گا، کچھ بھی کام نہیں آئے گا۔ میرے بھائیوں، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھو، اللہ کے حکم کو سمجھو، اپنی زندگی میں خوش رہنا سیکھو، خوش رہنا، کیونکہ غم میں تو سبھی رہتے ہیں، دکھ میں تو سبھی رہتے ہیں، اور پریشانیاں کسے نہیں ہیں، گھر کے رونے، گھر کی لڑائیاں۔ اب دیکھیے ایک مسئلہ ایسا سامنے آیا میرے کہ ایک آدمی نے دوسری عورت سے شادی کر لی، حالانکہ اسلام اجازت دیتا ہے کرو، تم 4 کرو، 4، 1 مت کرو، 2 مت کرو، 4 کرو، 4 اسلام اجازت دیتا ہے۔ لیکن میرے بھائی، اسلام اجازت دیتا ہے، اسلام کو رول تو سمجھو، ان باتوں کو پہچانو تو صحیح۔ ہاں فائدے کی چیز کرتے نا، فائدہ، جیسے دنیا میں انسان اپنے عقل کے گھوڑے بھگاتا ہے، ہاں ہوشیار بن کر دکھاتا ہے کہ دیکھو میں کتنا انٹیلیجنٹ ہوں، دیکھو مجھ میں کتنی عقل ہے، اور دیکھو میری سوچ کے مطابق کس طرح فائدہ ہوتا ہے، کس طرح منافع ہوتا ہے۔ تو انسان یہاں بھی اپنی عقل یوز کر رہا ہے کہ اسلام نے اجازت دی ہے 4 شادیاں کرنے کی، 2 کر لیتا ہوں، کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ میرے بھائی 2 کر یا 4 کر، اللہ کے حکم تو سن، اس کے حقوق تو پہچان۔ ہاں اب ایک سے ہی محبت ہے، کسی کو دیکھنا ہی نہیں ہے، دوسرے کو چھوڑ رکھا ہے، کوئی غور ہی نہیں ہے۔
हालांकि मैं यूँ नहीं कहता कि एक की गलती है, दोनों की गलती, शोहर की भी और बीवी की भी। बीवी ने कुछ कमी करी तभी शोहर कर पाया, और शोहर ने करा तो शोहर की सबसे बड़ी गलती यह है कि वो दोनों का ख्याल नहीं रखता, दोनों का ख्याल नहीं रखता। अल्लाह इसकी पूछ करेगा, अल्लाह इस बात पर पकड़ करेगा कि जब करी थी तो इसका हक अदा क्यों नहीं किया। हाँ, तो मेरे भाइयों, अपनी ज़िंदगी में सुकून लाओ, सुकून, इत्मीनान, क्योंकि इस ज़िंदगी में हर इंसान परेशान है, हो या ना हो, लेकिन होकर दिखाता है और फिर इंसान जैसी नीयत रखता है, जैसा गुमान करता है, फिर अल्लाह ताला उसको ऐसा ही कर देता है। परेशान ही होकर दिखाता है, हो परेशान, अल्लाह परेशान में मुब्तला कर देगा, क्योंकि अल्लाह तो दिलों के हाल जानता है। अल्लाह नीयतों पर फैसले करता है, अल्लाह को किस नीयत से याद किया जा रहा है और अल्लाह के लिए किस नीयत से दिखाया जा रहा है, अल्लाह सब जानता है। तो मेरे भाइयों, अगर अक्लमंद और होशियार बनना चाहते हो तो अपनी फैमिली में खुश रहना सीखो, लोगों से खुश रहना सीखो, लोगों को माफ़ करना सीखो, लोगों से मोहब्बत करना सीखो, अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए हराम कामों से बचो, ज़िनाहों से बचो, जुल्मों से बचो, किसी के दिल के दुखाने से बचो, झूठ बोलने से बचो, सूद खाने से बचो, अल्लाह के हर उस हुक्म से बचो जिसको अल्लाह ने मना करा है, हर उस गलत काम से बचो जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है, हर उस गुनाह से बचो, हर उस चीज़ से बचो जिसको अल्लाह ने मना किया है, हराम किया है, जिसके बदले जहन्नम है। अल्लाह की नाराज़गी के बदले जहन्नम और अल्लाह की फरमाबरदारी के बदले जन्नत। तो मेरे भाइयों, हम सब चाहते हैं जन्नत में जाना, हम सब चाहते हैं अपने आप को कामयाब करना। मेरे भाइयों, अपनी ज़िंदगी में अगर खुश रहना चाहते हो, अक्लमंद बनना चाहते हो, तो अल्लाह ने जिसको अक्लमंद कहा है वो ज़्यादा अक्लमंद है। अगर अपनी ज़िंदगी में खुश रहना चाहते हो, अपनी ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हो, तो माफ़ करना सीखो। हाँ, माफ़ करना सीखो, मोहब्बत, लोगों से अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत करना सीखो। मोहब्बत, जब मोहब्बत करोगे और माफ़ करना सीखोगे तो ये दिल है ना, दिल ये खिल उठेगा। हाँ, ये ऐसा खिल उठेगा कि इंसान को हर काम में लज्जत आने लगेगी, अल्लाह दिल को सुकून देने लगेगा, दिल को अच्छा फील होने लगेगा, घरों में खुशहाली इसी से आएगी। अगर मेरे भाइयों खुश होना चाहते हो, खुश रहना चाहते हो, इस दिल को सुकून देना चाहते हो कि ज़िंदगी जीने में मज़ा आए, तो मेरे भाइयों माफ़ करना सीखो, माफ़ करना सीखो, दिल जीतना सीखो, अल्लाह के लिए सबको माफ़ करो और अपने घर में, अपनी फैमिली में, अपने माँ बाप से, भाई बहनों से, दोस्तों से, बीवी से, सबसे मोहब्बत करो, सबसे मोहब्बत करो। और ख़ास तौर से कहता हूँ जो आपकी बीवियाँ हैं, बीवियाँ, हालांकि माँ बाप का तो एक अलग ही मकाम है, उनसे तो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जिसके माँ बाप नाराज़ हो जाते हैं उनसे अल्लाह भी नाराज़ हो जाता है, और जिसके माँ बाप खुश रहते हैं उनसे अल्लाह भी खुश रहता है। तो मेरे भाइयों, उनसे भी मोहब्बत करो और ख़ुसूसन अपनी बीवी से मोहब्बत करो, बीवी से, क्योंकि दुनिया में एक इंसान ऐसा होता है, मेरे भाइयों इस बात पर गौर दो जो ये मैं कहने लगा हूँ, एक इंसान ऐसा होता है हर एक इंसान के लिए जिसकी वजह से सारी दुनिया उसको खुशनुमा मालूम होती है, उसको सारी दुनिया अच्छी लगती है। क्यों? क्योंकि एक इंसान पर उसका दिल आया है, एक इंसान से वो दिल से मोहब्बत करता है, हाँ, जो उसके बीवी के रूप में है। मेरे भाइयों, इन बातों को समझो तो सही। और एक ही इंसान की वजह से सारी दुनिया वीरान लगती है, सारी दुनिया बेकार लगती है, इस दुनिया में रहने को ही मन नहीं करता, कोई अपना नहीं लगता, दिल ही कहीं नहीं लगता। क्यों? एक इंसान की वजह से, वो भी बीवी की वजह से। तो मेरे भाइयों, जब मियाँ बीवी की इतनी बड़ी बड़ी बातें हैं, इतनी बड़ी बड़ी जज्बात हैं, इतनी बड़ी बड़ी मोहब्बतें हैं कि एक की वजह से सारी दुनिया अच्छी लगती है और एक ही की वजह से सारी दुनिया बुरी लगती है, तो क्यों ना आपस में मोहब्बत रखी जाए, क्यों ना आपस में मोहब्बत के साथ वक्त गुजारा जाए। क्योंकि मेरे भाइयों, मियाँ बीवी की जो ज़िंदगी है ये एक ऐसी ज़िंदगी है कि दुनिया के सारे रिश्ते अलग हो जाएंगे, सब अलग, ये हमेशा साथ रहेंगे, यहाँ भी और आखिरत में भी, यहाँ भी और आखिरत में भी, क्योंकि अल्लाह ताला से हिसाब करेगा, मियाँ बीवी का हिसाब करेगा। गौर तो दो इन बातों पर, गौर तो दो इन बातों पर, और इन्हीं के ज़रिए इनकी नस्ल चलेगी, नस्ल इन्हीं के ज़रिए। तो इस छोटे से ज़िंदगी में किससे नफ़रत करें, किससे लड़ाइयाँ लड़ें, किससे बोलचाल बंद करें, किसके साथ मारपीट करें। मेरे भाइयों, मोहब्बत के साथ वक्त गुजारो, प्यार के साथ वक्त गुजारो और अल्लाह को राज़ी करते हुए अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते चलो, अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते चलो। हाँ, इसी में कामयाबी है, इसी में कामयाबी है कि अगर अल्लाह को राज़ी कर कर इस दुनिया से चले गए तो अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम,
ہمیں جو وہ مقام ملنے والا ہے ہم گمان بھی نہیں کر سکتے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے جو ہمیں پھر ملنے والا ہے۔ ہاں، اور وہی اصل دنیا ہے اور وہی اصل حقیقت ہے۔ وہاں کی زندگی لامحدود زندگی ہے، لامحدود، کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی۔ تو کیوں اس مختصر سی دنیا میں کسی کے دلوں کو توڑیں؟ کیوں اس مختصر دنیا میں تکلیفیں جھیلیں، مصیبتیں دیکھیں، پریشانی مبتلا ہوں میں؟ ارے میرے بھائیو، آپس میں محبت کرو، محبت کرو۔ دنیا کا سب سے خوش نصیب انسان وہ ہے جو اس دنیا میں سکون سے رہ رہا ہے، جس کے دل کو اطمینان ہے، جس سے اس کا مالک راضی ہے، جس سے اس کا رب راضی ہے۔ ہاں، جس نے اپنے اللہ کو راضی کر رکھا ہے۔ اپنے اللہ کو جو انسان راضی کر لے گا نا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ایسا سکون دے گا، ایسا سکون دے گا کہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتا، وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ ہاں، ایسا سکون بھی دے گا اور ایسے ہی رزق بھی دے گا کہ وہ گمان بھی نہیں کر سکتے کہاں سے آ رہا ہے۔ اللہ ایسا دینے والا ہے، ایسا دینے والا ہے۔ دلوں کو سکون کون دے گا؟ اللہ ہی تو دے گا۔ جب بندہ اللہ کو پہچانے گا نا، اللہ کو پہچانے گا تو وہ اپنی زندگی کے مقصد کو بھی پہچانے گا، اپنی بیوی کی محبت کو پہچانے گا، پیار کو پہچانے گا اور اس کے حقوق کو پہچانے گا۔ ہاں، اس کے حق کو پہچانے گا، ماں باپ کے حق کو پہچانے گا، رشتوں کے حق کو سمجھے گا، رشتوں کو پہچانے گا۔ پھر وہ پہچانے گا کہ اسلام کیا سکھاتا ہے، ہمارا ایمان کیا کہتا ہے، ہمارا اللہ کا کیا حکم ہے۔ ہم اللہ کو پہچانے تو صحیح، اللہ کی طرف آمیں تو صحیح، اللہ کے حکموں پہ زندگی بتائیں تو صحیح، کرے تو صحیح، آوے تو صحیح۔ ہاں میرے بھائیو، اپنے اللہ کو پہچانو، اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانو اور ہمیشہ معاف کرنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، ہمیشہ معاف کرنا سیکھو۔